अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ लोग इस कायनात पे ऐसे भी पैदा फरमाए कि जिन्होंने अपने ज़ाहिर से लेकर अपने बातिन तक और अपनी सुबहों से लेकर अपनी शामों तक और अपने माल से लेकर अपने औलाद तक हर चीज़ समेट समाट के मुस्तफ़ा करीम के कदमों में पेश कर दी। उलझा हुआ, बिखरा हुआ, टूटा हुआ ज़माना है। लोग अपनी अना का बुत बना के सारी ज़िंदगी उसी की पूजा में माज़अल्लाह गुजार देते हैं। बड़ा कुछ जानते हैं, बड़ा कुछ समझते हैं, पर पता नहीं क्या वजह होती है, अमल के लिए पैर नहीं उठा सकते। बस सारी ज़िंदगी कुछ थोड़ी सी शोखी में, कुछ थोड़ी सी तबाह में अपने आप को महव रखते हैं, उसी में ज़िंदगी बिता देते हैं। पता भी होता है, जानते भी हैं, लेकिन अमल का रास्ता उनके लिए मसदूद हो जाता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ा बोलते थे, कम बातें करते थे, कम सफ़र करते थे, कम यारियां लगाते थे, लेकिन जितना बोले हैं वो क्या बात है जितनी बात उन्होंने कर दी। जितना उन्होंने दोस्ताना लगाया है, पर जिस तरह निभाया है, ये भी उन्हीं का कमाल है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, वल्लज़ी जा बिस्सिद्क़ि वसद्दक़ा बिही, फरमाया एक वो ज़ात जो सच लेके तशरीफ़ लाई और एक वो जिसने उसकी तस्दीक की। उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, दोनों ही परहेज़गार हैं। सच लाने वाले मदीने वाले महबूब हैं और तस्दीक करने वाले अबू बकर सिद्दीक़ हैं। नबी रहमत अलैहिस्सलातु सलाम की तस्दीक की और बग़ैर किसी हिलो हुज्जत के की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो मक्का मुकरमा के अंदर मुनाफिकीन बिल्कुल नहीं थे। मुनाफिक मदीने में आके पैदा हुए। इसलिए नहीं थे कि मक्के में जो बंदा कलमा पढ़ता था उसे फूलों का हार नहीं मिलता था, उसे डंडे खाने पड़ते थे, उसे मार पड़ती थी, उसका कारोबार चमकता नहीं था, बंद हो जाता था, उससे लोगों के रब्त बढ़ते नहीं थे बल्कि कम हो जाते थे। किसी को क्या ज़रूरत पड़ी थी जी झूठ मूठ का कलमा पढ़ के मार खाने की। लिहाजा मक्के में तो जिसने पढ़ा उसने डंडे ही खाए। हिजरत से पहले जितने लोग थे उन सबको मार पड़ती थी। और फिर हवा का रुख देख के तो बड़े लोग आ जाते हैं ना कि अब हवा इस तरफ की चल रही है, बड़े सारे लोग आ जाते हैं। लेकिन जब हवा बिल्कुल ना हो, लेकिन ये पता हो कि सच किधर है, उस वक़्त जो लोग सबसे पहले निकल के आया करते हैं उनके इमाम का नाम अबू बकर सिद्दीक़ है। फौरन आए। कुछ लोग सारी ज़िंदगी दलीलें ही तलाश करते रहते हैं, कहते हैं कि मैं 15 दफ़ा गया हूँ, 90 बातें मैंने देख ली हैं, वो ठीक हैं, अब मैंने 20 दफ़ा और जाना है और बाकी 10 की भी तहकीक करनी, और उसके बाद मैं पूरा मुरीद हूँ और उसके बाद मैं पूरा दीवाना हूँ। तो आप तहकीक करते रहे, वक़्त तो बीत गया, टाइम तो गुजर गया, लेने वाले तो लेके चले गए। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एजाज के तौर पर इस बात को बयान किया, इसको बतौर खूबसूरती और बतौर एक हुस्न के बयान किया। फरमाया मैंने जिसके सामने दीन पेश किया उसने दलील मांगी, जिसके सामने दीन पेश किया उसने दलील मांगी, जिसको दीन की बात बताई उसने दलील मांगी, ये मेरा अबू बकर है। फरमाया मैंने दीन पेश किया, इसने दलील मांगी, कोई नहीं कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। वो तो अभी बहुत सारे लोग करामतों का इंतजार कर रहे हैं। अभी बड़े सारे लोग हैं जिनको ख्वाब में आके किसी ने कहना है। एक से मैंने कहा दाढ़ी रख लो, तो कहने लगा अभी मुझे हुक्म नहीं हुआ। मैंने कहा चलो अल्लाह करे तुम्हें को हुक्म आ जाए। हमने तो वैसे बगैर हुक्म की रख ली है, आपको पता नहीं अब कौन सा अलग से हुक्म आना है जो आपने उस पर अमल करना है बगैर दलील के। बस बात आ गई, पैगाम आ गया, नबी करीम ने फरमा दिया। और जिस जगह भी, जिस ढंग में भी, जिस रंग में भी हुजूर ने कहा, जनाब अबू बकर सिद्दीक़ ने सबसे पहले उस बात को माना, उसको तस्लीम किया और 2 कदम आगे बढ़ के काम लूला लंगड़ा करने से भी काम हो ही जाता है और शौक ज़ौक से करने से भी काम हो ही जाता है। लेकिन अगर शौक ज़ौक से किया जाए तो चलो ज़रा मज़ा भी आ जाता है, ज़रा काम करने में सुरूर भी आता है, काम हो ही जाएगा। आपसे कहा गया कि चलो महफिल में चलें, ओहो यार तू कहता है तो चला जाता हूँ, काम बड़ा है, मसरूफियत बड़ी है, दोस्तों ने आना था, चले फिर भी गए कि मज़ा नहीं आया,
किसी ने कहा चलो, उसने कहा हो तूने तो याद ही देर से कराया, मैं तो पहले से तैयार हूं। आपको लुत्फ आएगा। अब्बा जी की बात मजबूरन भी माननी है, और अगर मजा लेके मानी जाए तो आप हुक्म करें जी मैं हाजिर हूं, तो मजा लेने से सुकून भी आएगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक लैतो लाल्ला नहीं करते थे। एक तो बगैर दलील के हुजूर का हुक्म मानते थे, फिर लैतो लाल्ला नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू मेरे साथ मदीने जाएगा, हिजरत करनी है, तो ऐसा नहीं कि सफर करना है तो ओहो मेरे जूते रह गए, मैं अभी बदल के आया, ठहर जाए बस मैं 2 मिनट चाबियां भूल आया हूं, मैं आया, इस तरह नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हिजरत करनी है, तैयार रहना। जनाब आयशा सिद्दीका कहती हैं जिस दिन का मेरे नबी ने कह दिया, मैंने अपने वालिद को सोते नहीं देखा। दिन के वक्त थोड़ी आंख लगा लेते, लेकिन सारी रात दरवाजे पर खड़े रहते, सारी रात। ये ज़ौक़ है, ये शौक़। और ऐसा भी नहीं कि मिनट मिनट पे फोन करके पूछा जाए कि कदों को जाना है, ऐसा भी नहीं। आके पूछा नहीं, एक दफा कह दिया सो कह दिया। अबू बकर जाना है, तैयार रहना। दोबारा पूछा नहीं कब जाना है। अबू बकर रात को निकलना है, सारी सारी रात दरवाजे पे खड़े रहना, सारी। आप लुत्फ लें अपनी जिंदगी का। प्यार करना और कच्चा पक्का करना, मोहब्बत करना और कच्ची पक्की करना। वह कह जो दिया, बात हो जो गई, मामला तय जो हो गया, एक दफा हुक्म मिल जो गया। जिसको बार बार कहना पड़े उसे तो कह के बंदा कई दफा तंग होता है, यार इतनी दफा कहना पड़ा तो फायदा क्या हो गया। कमाल तो यह है कि हुक्म आ गया तो बस आ गया। जनाब अबू बकर सिद्दीक सारी रात दरवाजे पे खड़े रहते। यारो जरा इस मजे को लेकर तो देखना, जिस दिन हिजरत करनी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। हुजूर ने दस्तक देने के लिए दरवाजे पे हाथ रखा तो दरवाजा खुला हुआ था। इतनी भी मेरे महबूब को तकलीफ ना हो कि मैं दरवाजा खोलूं। दरवाजा खुला था और दरवाजे के पीछे खड़े थे। हुजूर भी सारा कुछ ही जानते हैं और उम्मत को सबक देने के लिए फरमाया अबू बकर सोए नहीं, रो पड़े। अर्ज की हुजूर जिस दिन हुक्म दिया था उस दिन कभी रात नहीं सोया। खड़ा हूं बस आपने कहा जो था जाना है, फिर कच्ची पक्की बातें करने का क्या माना। सारी सारी रात खड़े रहे, सारी सारी रात इंतजार। और फिर देखो लोग कहते हैं कि साथ रहने से ना मोहब्बत कम हो जाती है, ज्यादा आने जाने से प्यार वाकई हो जाता है, इसमें शक नहीं। कदर खो देता है हर रोज का आना जाना, लेकिन ये भी अंदर का ही मामला है। कुछ के साथ आप जितना ज्यादा रहते हैं उतनी मोहब्बत बढ़ती रहती है, आदत पड़ जाती है। फिर वो जिस तरह इंसान रोटी की आदत हो जाती है, इस तरह उसे सोने की आदत हो जाती है, इसी तरह कुछ बंदों की भी उसे आदत ही हो जाती है। फिर वो दाएं बाएं हों तो मजा नहीं आता। कुछ होते हैं ना जो तबीयत पे बोझ बनते हैं, जो सुनते नहीं सुनाते हैं, जो करते नहीं, कहते हैं ये हमें करा के दे। लेकिन कुछ का पता होता है, साथ जितना भी रहेगा करेगा गुलामी, करेगा खिदमत। शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देहलवी ने लिखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन फरमाया, हज़रत अनस बिन मालिक भी थे, हुजूर ने फरमाया लोगों जरा वक्फे से मिला करो मोहब्बत बढ़ती है। जरा वक्फे से मिला करो मोहब्बत बढ़ती है, वक्फे से। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ज्यादा तशरीहात नहीं पूछते थे, हुक्म इशारतन और किनायतन भी होता तो बात को समझ जाते थे। वक्फे से मिला करो। उनके कान में भी बात गई। 3 नमाजों में आए नहीं, आए तो पीछे पढ़ के चले गए। ज़ोहर असर मगरिब हो गई। हुजूर ने ज़ोहर के बाद भी पूछा, अंस अबू बकर नहीं आए? ज़ोहर के बाद भी पूछा, अबू बकर जल्दी चले गए? मगरिब जरा गौर तो करना, जरा इसका जायका तो लेना। तीसरी दफा फिर पूछा, अबू बकर सिद्दीक यार ये क्या बात हुई कि तेरे साथ को बंदा मिलने से हाथ कतराए, ये कहने के फलाने का नखरा बड़ा है, तू जरा अपना ही तरबियत सही कर ले। ये बात कहने को कि फलाना मुझे मुंह नहीं लगाता, तू मुंह बनाई इस तरह का के लगाया जा सके। सामने वाले पे तंज करना आसान है, लेकिन अपनी तरबियत करना मुश्किल है। अपनी ट्रेनिंग करें। देखें बड़े सारे लोग होते हैं जिनको बंदा कहता है यार कभी मिल जाया करो। मिसले तावीज होते हैं कुछ लोग, वो जब भी मिलते हैं शिफा होती है, लेकिन बोझ बनना तबीयत पे। 3 नमाजें गुजर गई, मुलाकात नहीं हुई। करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी दफा पूछा तो हजरत अनस कहते हैं मैं पहुंच गया। मैंने जाके अबू बकर सिद्दीक से कहा कहां घूम रहे हैं आप? 3 दफा हुजूर पूछ चुके। नबी सिद्दीक एक बार दौड़े आए, हुजूर हुक्म हो, कहां थे? हुजूर लफ्ज अदा कर रहे थे तो आंखों में आंसू भी चमक रहे। कहां थे? सुबह से कहां थे?
जनाब सिद्दीक अकबर ने घुटने ज़मीन पे रख दिए और हाथ बांध दिए। अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, मैं कुर्बान जाऊं, मेरी क्या जरूरत है, मैं क्या बताऊं कि सुबह से मेरा वक्त कितनी मुश्किल में गुजरा है। पर महबूबा को आपने तो फरमाया था जरा वक्फे से मिलो तो मोहब्बत बढ़ती है। तो हुजूर ने थपकी दी कंधे पे, मैंने कहा था पर तुझे तो नहीं ना कहा था। वो मैंने कहा था लोगों से, वो थे कुछ लोग जिनसे कहा था, पर अबू बकर तुझे तो नहीं ना कहा था। तू ना जाया कर यार, तू रहा कर, तू रहता है तो तबीयत लगी रहती, तू रहता है तो बात बनी रहती है, तेरा यहाँ रहना करार देता है बाज़ौक़ात। यार इस तरह का वफादार आदमी, इस तरह का रंग, इस तरह का मिजाज। हुजूर फरमाए तू ना जाया कर, तू रहा कर। मेरे नबी करीम सैयद आलम ने सीधा हाथ पकड़ा हुआ है जनाब अबू बकर सिद्दीक का, और दूसरे हाथ में पकड़ा हुआ है सैयदना फारूक आज़म का हाथ। तो मस्जिद से बाहर निकल के जब आए ना हुजूर, यूं करके जैसे बादलों के बीच से सूरज नहीं कभी निकल के आता, और कभी चांद नहीं अचानक चमकता तो वो छा जाता है। हुजूर मस्जिद से निकले तो सहाबा कहते हैं दिल खुश हो गए हुजूर का चेहरा देख के। और जब हम खुश हो रहे थे ना तो हुजूर ने फरमाया मेरी और इनकी रफाकत को यहां तक ना समझना, ये जामे तिरमिज़ी में मौजूद है। फरमाया यहां तक ना समझना, फरमाया ये जिस तरह मैंने आज इनका हाथ पकड़ा है और मैं निकला हूं ना, जब मैं कब्र से निकलूंगा फिर भी मेरा यही तरीका होगा। यारो अपनी रूहानी जिंदगी के अंदर इस बात का जरूर ख्याल फरमाएं कि ऐसा तो नहीं कि हमारा मिजाज बोझ बनता है, हमारी तबीयत बोझ बनती है। कुछ बंदे ऐसे होते हैं जिनसे बंदा वो कहते हैं जाना है बिस्मिल्लाह जी जाओ, और कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो जाने लगे तो बंदा उनसे कहता है इतनी भी जल्दी क्या है, जरा ठहर जाए, ठहरे जरा, थोड़ा रुक जाओ यार, चले जाना, चल तू मगरिब के बाद चले जाए, और यार मेरा दिल तो नहीं कर रहा पर चल तू इशा होकर चला जाए। वो यार आप बात को समझे। कहा हुजूर ने ये रफाकत जो यहाँ है ये यहाँ तक नहीं, बल्कि फरमाया जब मैं कब्र से निकल के महशर के मैदान में आऊंगा तो फिर भी सीधे हाथ में अबू बकर सिद्दीक का ही हाथ होगा, फिर भी इस हाथ में फारूक आज़म का हाथ ही होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका जो खास मामला था। और फिर एक और बात, अगर आप किसी के साथ रहते हैं तो फिर उसका अक्स भी आप में नजर आना चाहिए। आपको बताना ना पड़े कि मैं किसका मुरीद हूँ, किसके पास रहता हूँ, किससे मेरा ताल्लुक है। खुशबू जो होती है ना वो बताती नहीं अपना आप, खुशबू बताया नहीं करती, खुशबू आया करती है। खुशबू का काम है आ जाना, उसे कभी बोल के बताना उसे नहीं बताना पड़ता। आपके लफ्ज बताएंगे, आपकी तरतीब बताएगी, आपका मिजाज बताएगा, आपके साथ वारफ्तगी। एक हमारे बड़े बेहतरीन शायर हैं, मैं कभी कभी दोस्तों से बात होती है तो मैं इनको कहता हूँ अल्लाह सलामत रखे आपको। तो कई दफ़ा कुछ जुमले ज़ुबान पे ज़्यादा चढ़ जाते हैं। तो एक बच्चा मेरे साथ होता है, हमारे दर्स निज़ामी का वो तालिब इल्म अक्सर मेरे साथ होता है। तो वो फ़ोन एक दिन आया तो मैंने उसको थमा दिया। तो वो बड़े अदीब किस्म के आदमी है, शायर है। तो बच्चे से कहा मैंने पीर साहब से बात करनी है। तो बच्चा कहने लगा अल्लाह आपको सलामत रखे, हज़रत साहब तो मसरूफ़ हैं। वो कुछ दिनों के बाद मुझसे मिले तो कहने लगे वो काका थे मैंने दिखाओ। वो मैंने कहा जी मसला क्या, खैरियत है? कहने लगे मुझे लगता है वाकई आपके साथ रहता है। मैंने कहा क्यों? कहने लगे उसके तो लफ्जों में भी वो बातें उतर आई है जो आप अक्सर बयान करते हैं, तो वो तो उतर आए हैं जुमले भी, तो वो दिखाए। मैं क्या हूं नहीं, मैं तो बखाना जे एडा प्यारा हो गया तो उनमें नजर लो आ बाबा। तो वो भी अदीब थे, कहने लगे मैंने इस गल का भी मजा ही आया। आप मेरी बात को समझें कि आपके जुमलों में, आपके उठने बैठने में, आपके चलने में, हजरत सिद्दीक अकबर हुजूर के साथ मक्का शरीफ से मदीना तैयबा आए। बुखारी शरीफ में मौजूद है, दीगर सीरत की तमाम किताबों में आपको मिलेगा। जब आए ना तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के कपड़ों का अंदाज भी वही था जो मेरे महबूब का अंदाज था। बोलते थे तो अंदाजे गुफ्तगू में भी पूरी गुलामी करने की कोशिश करते थे, और सर पे इमामा बांधा हुआ था तो पेच भी उसी तरह के थे जिस तरह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। बल्कि यहां तक बाद शारिह ने हदीस ने लिखा है कि बाज़ औक़ात पगड़ी बांधते हैं तो कोई एक आध पेज ढीला रह जाता है, तो कहते हैं जो उस वक्त हुजूर का ढीला रह गया था ना वो इनका भी जरा ढीला ही था। तो उसी लबो लहजे में बात करते। तो मदीना तैयबा जब आके बैठे ना सरकार के साथ, तो हुजूर के जलवों का अक्स भी हमेशा रहता था। आके जब बैठे हुजूर की आली मर्तबत बारगाह में, तो मदीने के बहुत सारे लोग थे जिन्होंने हुजूर की जियारत भी हुई थी। अब वो क्या करते, कुछ तो आते हुजूर की दस्तबोसी करते और बैठ जाते,
اور کچھ ایسے آتے جو آ کے دستبوسی حضرت ابوبکر صدیق کی کرتے اور حضور سے معاذ اللہ سلام ہی نہ لیتے اور بیٹھ جاتے، کیونکہ وہ جلوے نظر آ رہے تھے نا ایک جیسے، تو لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی آقا کون ہے غلام کون ہے۔ اپنے آپ کو ڈھال جو لیا تھا، اپنے آپ کو نا اس لہجے میں ڈھال دیا تھا نا، تو من شدی تے من تو شدم۔ چلو آ گئی یہ گل تے وارث شاہ دی بیکاری لے لیں، اب آ گئی ہے نا بات، تو حضرت بلے شاہ کی بھی ہو ہی جانی چاہیے۔ ان درویشوں کا ایک مشترکہ مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ رانجا رانجا کر دی نہیں میں آپ پہ ہی رانجا ہوں، ان رانجا یا کھنساریاں میں ہیر نہ آکھے کوئی، میں رانجے وچ تے رانجا میں وچ غیر خیال نہ کوئی، کیونکہ رانجا رانجا کر دی نہیں میں ہو جاتا ہے۔ کیا کریں صبح شام جب ایک کی جو بات کرنی ہو، ایک کی بات کرنی، اسی کے گیت گانے، اسی کے گھر کا ذکر کرنا، اسی کے غلاموں کی بات کرنی، پھر ہو جاتا ہے رانجا رانجا کر دی نہیں میں ہوں آپ پہ ہی رانجا، رانجا یا کھنساری میں ہیر نہ آکھے کوئی، اللہ اکبر۔ وہ سارا رنگ روپ اٹھنا بیٹھنا چلنا لوگوں کو دھوکہ ہونے لگا، تو ابو بکر صدیق سمجھ گئے، یہاں بھی سیانے تھے نا، یہاں بھی کچھ تو بن کے بیٹھ جاتے ہیں کہ چلو گل بن گئی ہے تو پھر ہن بنی رہن دیو، لیکن یہاں بھی سمجھدار تھے، کہنے لگے نا بھائی یہ بات نہیں ٹھیک ہے، اٹھے کندھوں سے چادر اتاری اور رسول کریم کے سر اقدس پر نا یوں کر کے تان دی، گرمی تھی سایہ ہو جائے، بس پتہ چل جائے لوگوں کو کہ سایہ کرنے والا کوئی غلام ہے، اور جن پر چادر تانی جا رہی ہے وہ آقا ہے۔ تھوڑی دیر اب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہ ہیں حضور سید عالم، اب سارے ادھر ہی آتے، سارے ادھر ہی، سب لوگ اپنا اپنے بات کرتے ہیں، اپنی اپنی بات کر۔ ہمارے استاد گرامی جس دن یہ حدیث بیان کر رہے تھے انہوں نے عجیب بات کر دی، کہنے لگے دیکھو نا مدینے جائیں تو جو سلام کرتا ہے نبی کریم کو، پھر وہ دوسری سلام حضرت ابوبکر صدیق کو کرتا ہے، اور گنبد خضرا کے سائے میں جناب صدیق اکبر آرام کر رہے ہیں، وہ فرمانے لگے مجھے لگتا یوں ہے، مجھے محسوس یوں ہوتا ہے کہ جس دن جناب صدیق اکبر نے چادر کا سایہ کیا تھا نا، اسی دن حضور نے وعدہ کر لیا تھا کہ تو نے تھوڑی دیر کے لیے سایہ کیا ہے، میں قیامت تک تیری قبر پہ گنبد خضرا کا سایہ کر دوں گا، اور سایہ رہے گا گنبد خضرا، قیامت تک سایہ رہے گا گنبد خضرا۔ عزیز دوستو، اپنی وفاؤں کو ہمیشہ مجتمع رکھا اور کوئی شے سامنے نہیں آنے دی، رستے میں کوئی شے، دولت بھی نہیں آئی۔ سارے لوگ حضرت ابوبکر صدیق کی شان میں بڑا کچھ بیان کرتے ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ کی ایک حدیث ہے، مجھے رلا دیتی ہے، میں کبھی اٹھتا ہوں اس کو پڑھ کے، کبھی بیٹھتا ہوں، کبھی پریشان ہو جاتا ہوں، اس طرح بھی ہوتا ہے۔ ایک جملہ ہے، بس وہ مزہ تو لینا ہوتا ہے اپنے باطن کے زور پر کہ آپ کسی چیز کا لطف کتنا لے رہے ہیں، سامنے والا کتنا بھی زیادہ برکھا برسا رہا ہو، پر اگر آپ اندر سے ہی بنجر ہیں تو پھر تھوڑا اندر سبزہ اگانے کی کوشش کریں، باہر تو بارش برس رہی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں ایک فرمان ہے میرے نبی پاک کا، وہ حرف آخر ہے۔ حضور سید عالم علیہ السلام فرماتے ہیں میرے پاس بڑے لوگوں کا مال آیا اور میں نے خرچ کیا، بڑے لوگوں کے پیسے آئے اور میں دین کے رستے پہ لگائے۔ بڑے لوگ، سننا ذرا لفظ، کریم رسول فرماتے ہیں بڑے لوگوں کے آئے میں نے لگائے، لیکن فرمایا جب ابو بکر صدیق کے پیسے آئے ہیں نا، تو فرمایا ابو بکر کے جب پیسے آئے ہیں تو یہ پیسے میں نے اپنے سمجھ کر خرچ کیے، یعنی مجھے اتنا مشائبہ نہیں رہا کہ یہ دولت کسی اور کی ہے، کوئی پوچھے گا، کوئی سوال کرے گا، اور یارو آپ سمجھو تو صحیح، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، فرمایا اس کے پیسے کو میں نے اپنے سمجھ کے خرچ کی۔ اب دیکھیں نا، حضرت کعب بن مالک نے کہا یا رسول اللہ میں اپنا سارا مال اللہ کے راستے میں دینا چاہتا ہوں، سارا۔ حضور نے فرمایا نہیں، چوتھا حصہ، 3 حصے گھر والوں کو دو۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی عرض کیا یا رسول اللہ میں سارا مال دینا چاہتا ہوں، فرمایا نہیں، چوتھا حصہ دے، 3 حصے اپنے بچوں پہ لگا۔ جس دن حضور نے اعلان کیا نا کہ بھئی آج کل غربت ہے اور جہاد کا بھی وقت آ گیا، قحط پڑا ہے تو لاؤ، حضرت عمر کہتے ہیں میں نے اس دن 2.5% نہیں 50% دینے کا ارادہ کیا۔ کتنے فیصد؟ 2.5% علیہ بابا اوکھے ہی، ہاں زکوٰۃ دینا، توبہ توبہ توبہ۔ کہتے ہیں میں تھوڑی سارا سال ہی دیتا رہتا ہوں، کٹھی رقم دینی پڑتی ہے تو مشکل ہوتی ہے۔ میں کہ جب کٹھی لینی پڑے پھر تو نہیں نا مشکل ہوتی، کٹھی لینی پڑ جائے تو پھر تو نہیں کوئی مشکل ہوتی، پھر تو کوئی مسئلہ نہیں نا، پھر 6 اکاؤنٹ ہوتے ہیں اس میں تھوڑی جمع کرا لیتے ہیں، لیکن کٹھی دینی پڑ جائے پھر ذرا
مشکل آ جاتی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ابھی آنے والے تھے، جناب عمر فرماتے ہیں کہ میں نے نا آدھی رقم، یہ بہت بڑی رقم ہے، آدھی جائیداد، اس کو چھوٹا نہیں سمجھے آپ، یعنی 50%، اور فرماتے ہیں ہر شہر رکھ کے میں نے ماپی، اور مجھے پتا تھا کہ ابوبکر صدیق کے کاروباری حالات آج کل ٹھیک نہیں، یہ مجھے پتا تھا، باقی معاملات بھی میرے سامنے تھے، قحط تھا، میں نے کہا آج میں جیت جاؤں گا۔ آپ فرماتے ہیں میں سارا مال لے کے گیا، اب میرے حضور کے پوچھنے کا انداز بھی، نبی کریم نے فرمایا عمر کیا لے کے آئے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ 50% لے آیا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں ابھی حضور خوش ہو رہے تھے، دعا دے رہے تھے کہ ابوبکر بھی آ، سر پہ ٹوپی کوئی نہیں، پیروں میں جوتا کوئی، ٹاٹ کا لباس پہنا، ماڑا بندہ نہیں، چودھری ہے، زمانے کا چودھری، کروڑوں میں کھیلنے والا، تینوں لب دیا ہنار خواچے، سانو اپنی خبر ہی نہ کوئی، ساتھوں پارے ککھ گلیاں دے، آخ دے لوگ شدائی، کہتے وہ سارا کچھ ہی بوریے کا لباس پہنا، حاضر خدمت ہو گئے۔ حضرت عمر کہتے میں تو پہلے بات پہ حیران تھا، کہتے مجھے حضور نے پوچھا تھا لے کے کیا آئے ہو، اور جب ابوبکر صدیق آئے اور سارا مال رکھا نا تو نبی پاک نے فرمایا ابوبکر گھر کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ کہتے پہلے ہی بات بدل گئی، انداز پہلے ہی تبدیل ہو گیا، مجھ سے تو پوچھا تھا، اور حضرت ابوبکر صدیق سے فرمانے لگے گھر کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ بڑے سیانے تھے جناب صدیق اکبر، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، پھر کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی۔ کیا خوبصورت جملہ کہا، یہ نہیں کہا حضور سارا کچھ لے آیا ہو، کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ اور کہ حضور گھر اللہ کو چھوڑ آیا ہوں اور اللہ کا رسول چھوڑ آیا ہوں، میرا گھر خالی نہیں، اللہ بھی ہے، اللہ کے نبی بھی، اللہ رسول کا نام گھر میں ہے، حضور نہیں کہا سارا کچھ لایا ہوں، ان سے کہا تھا چوتھا حصہ لانا، 3 گھر چھوڑنا، یہ سارے لے آئے، اور وجود کے کپڑے بھی اتار کے دے دیے، نماز پڑھا کہ میں تیمل بیکھا، میں نے کہا با بھول گیا، میں نے بھول گئی نہیں سب سوم صلاتاں، ایک کو یار دا فکر پہ آئی، ہر شے لے کے آ گئے، رکھ دی، قربان جاؤں کریم محبوب کے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے گردن جھکائی ہوئی ہے، ٹاٹ کا لباس ہے، حضور فرمانے لگے ابوبکر آپ کے آنے سے پہلے جبریل آئے تھے، انہوں نے بھی آج ٹاٹ کا لباس پہنا، میں نے پوچھا ہے جبریل یہ کون سا لباس ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ آج ابوبکر نے پہنا ہے تو رب کو پسند اتنا آیا ہے کہ سارے فرشتوں کو یہی جوڑا پہنا دیا ہے۔ اب میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ابوبکر ایک سوال بھی آیا ہے تیرے لیے، انہیں جواب دینا ہے، حضور حکم کریں۔ فرمایا رب فرماتا ہے تو سارا کچھ لے آیا ہے، تو نے ٹاٹ کا لباس پہن لیا ہے، یہ بتا تو اس حال میں اپنے رب سے راضی ہے کہ ناراض؟ تو راضی ہے کہ ناراض؟ حضرت صدیق اکبر کی تو چیخیں نکل گئی، عرض کی حضور میں کون ہوتا ہوں یہ فیصلہ دینے والا؟ حضور میں بڑا ہی راضی ہوں، حضور میں بڑا راضی ہوں، میں اللہ کے رب ہونے پہ راضی ہوں، آپ کے نبی ہونے پہ راضی ہوں، اسلام کے دین ہونے پہ راضی، حضور میں بڑا ہی راضی۔ یارو ہر شے دے دینا اور پھر پورا کوئی شے رکاوٹ نہیں بنی۔ اگر بیٹا آیا بدر میں تلوار لے کے تو ابوبکر صدیق تلوار لے کے سامنے کھڑے ہوئے، اس نے ایک دفعہ کہا ابا جی آپ آ گئے تھے پھر میں نے باپ سمجھ کے چھوڑ دیا، ورنہ میری زد میں تھے، چاہتا تو مار دیتا۔ فرمایا پتر اچھا ہوا تو نہیں میری تلوار کی زد میں آیا، میں تجھے پتر سمجھ کے معاف نہ کرتا بلکہ اپنے محبوب اور دین کا مخالف سمجھ کے قتل کر دیتا۔ والد نے بڑے بڑے اپنے والد کے فرما بردار تھے، تابع دار تھے، بڑے ٹھنڈے تھے، میٹھے تھے، پر ایک دفعہ والد نے حضور کے بارے میں کوئی بات کی تو ابا کے منہ پہ بھی تھپڑ مار دیا۔ کوئی بندہ نہیں مانتا تھا کہ ابوبکر تھپڑ مار سکتے، کوئی بھی نہیں مانتا، لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ والد نے آ کے شکایت کری ابوبکر نے مجھے مارا ہے، حضور بھی خاموش ہو گئے، تبصرہ نہیں کیا۔ فرمایا بلاؤ نا ابوبکر، سارا بھید حضور جانتے تھے نا، سارا بھید۔ کریم رسول نے بلایا، حاضر خدمت ہوئے، اور جب سامنے آئے تو کھول کے روئے، روتے جا رہے ہیں، روتے جا رہے ہیں، روتے جا رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا ابوبکر یہ میں کیا سن رہا ہوں، باپ کو مارا؟ پھر ایک ہچکی لی، پھر روئے، عرض کی سونیا انہیں کہیں تلوار لے کے میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، میں سی نہیں کروں، ابا کو کہیں خنجر پکڑے میرا گلا کاٹ دے، لیکن ایک بات اسے کہیں خیال رکھے یہ میرے رسول کے بارے میں بات نہ کرے۔
یہ مجھے مارے، مجھے کاغا اے تن سارا ہی کھائیو تے میرا چن چن کھائیو ماس، پر میرے دو نین نہ کھائیو بینو پیا ملن دی آس۔ اسے کو کاٹ ڈالے سارا وجود حاضر ہے، لیکن آپ کے بارے میں بات نہ کرے۔ اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات اور ان کو بتا دیں کہ انہوں نے آج آپ کے بارے میں بات کی ہے تو میرے پاس تلوار نہیں تھی، ورنہ آج خالی تھپڑ نہ مارتا، آج میں باپ کا گلا کاٹتا، اس لیے کہ میرے نزدیک کوئی ایسی چیز نہیں جو میرے اور میرے نبی کے رستے میں آ سکے۔ میں کوئی چیز ان کے رستے میں حائل نہیں ہونے دوں گا، پھونک دوں گا، ہر چیز کو جلا دوں۔ دوستو میں نے کہا کام لولا لنگڑا کرنے سے بھی کام ہو ہی جاتا ہے، اور کام مزہ لے کے کرنے سے بھی کام ہو ہی جاتا ہے۔ دین پہ عمل کرنا ہے تو یہ بھی کہہ کے کرنا ہے کہ میں مصروف بڑا ہوں، تو میں بیزی بڑا ہوں، تو ابھی میں نے بچے پالنے ہیں، تو ابھی میں نے شادیاں کرنی ہیں، تو یہ بھی کام ہو ہی جائے گا۔ لیکن اگر یہ کہا جائے کہ بچے بعد میں، کاروبار بعد میں، ڈیوٹیاں بعد میں، یارانے بعد میں، اور مدینے والے کی محبت پہلے، پھر آپ کو مسلمان ہونے میں مزہ آئے گا، پھر ایک ذائقہ ہے، پھر آپ یہ نہیں کہیں گے دل نہیں لگتا نماز میں، پھر آپ سلیقہ مند ہو جائیں گے، پھر آپ باشعور ہو جائیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ جاتے ہوئے یہ بھی سن لیں کہ حضور کی اداؤں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع میں نظر ڈال کے فرمایا نا آج کس نے روزہ رکھا ہے، سارے چپ تھے، تو جناب صدیق ایک بندے نے عرض کی حضور میں نے رکھا ہوا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کسی نے مسکین کو کھانا کھلایا، سب چپ تھے، تو ہاتھ ابو بکر صدیق نے کھڑا کیا، عرض کی حضور آپ نہ پوچھتے تو میں نہ بتاتا، میں نے کھلایا۔ آج کسی نے جنازہ پڑھا ہے، ہاتھ کھڑا کیا، حضور آپ نہ پوچھتے تو میں نہ بتاتا، میرے حصے میں یہ سعادت آئی ہے۔ آج کسی نے کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا ہے، حضور حکم نہ کرتے تو نہ بتاتا، میرے حصے میں سعادت آئی ہے۔ میرے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو بکر جنتیوں کی 360 علامتیں کسی میں ایک بھی پائی جائے تو وہ جنت میں جائے گا۔ حضرت ابو بکر نے یوں آنکھ کھول کے دیکھا تو حضور نے فرمایا تیرے اندر 360 ساری کی ساری پائی جاتی ہے، ساری کی ساری پائی جاتی ہے۔ اور فرمایا پھر قیامت کے دن نا ایک روزے داروں کا دروازہ ہے، جہاں آواز ہوگی بھی روزہ رکھنے والے آ جاؤ اس دروازے سے گزر جاؤ۔ ایک نمازیوں کا دروازہ ہے جنت میں، نمازی آ جاؤ اس دروازے سے۔ ایک حاجیوں کا دروازہ ہے، ایک سخیوں کا دروازہ ہے، مختلف دروازوں سے مختلف جنتیوں کو بلایا جائے گا۔ فرمایا ابو بکر جب تیری باری آئے گی نا تو جنت کا ہر دروازہ ہی خواہش کرے گا کہ کبھی ابو بکر میرے اندر سے گزر جائے نا، کبھی ادھر سے آ جائے نا، ہر ایک تجھے پکارے گا۔ ریزلٹ جلدی مانگتے ہیں لوگ، محنت ذرا تھوڑی کریں۔ انہوں نے ساری زندگی محنت کی۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، ایک دفعہ پھر بات دہراتا ہوں، حضرت ابو بکر کی شان نبی پاک نے بیان کی، انہوں نے نہیں کبھی اپنی شان بیان کی، لوگوں سے کبھی نہیں کہا کہ مجھے جانتے ہو نا میں کون ہوں، نہ، حضرت عمر کی عظمتیں حضور نے بیان کی، انہوں نے کبھی خود بیان انہوں نے نہیں کہا۔ وہ تو ساری زندگی یہ کہتے رہے کہ میں تو اونٹ چرانے والے کا بیٹا ہوں، ساری زندگی ہر موقع پر یہی کہا کہ میں تو اونٹ چرانے والے کا پتر ہوں۔ شان حضور نے بیان کی۔ بہتر یہ ہے کہ ہمارے لیے فضل والا فیصلہ اللہ رسول ہی کرے، ہمارا کام ہے توجہ سے محنت کرنا، چھوڑے کوئی خوابیں اچھی آنا ضروری ہے، بشارتیں آنا ضروری ہے، روحانی مقام طے کرنا کوئی ضروری ہے، نہ بھی ہو تو کوئی عرض نہیں، غلامی تو کرنی ہے نا، ہم نے غلامی تو کرنی ہے نا، تو غلامی کریں توجہ کے ساتھ، اللہ رسول پہ چھوڑ دیں فیصلے۔ ہمارے بہت سارے لوگوں کو بشارت کی ضرورت ہوتی ہے، بشارت بھی ہو جائے گی پر ذرا ٹائم لگتا ہے، تھوڑا وقت لگتا ہے، وہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن یہ جو کہتے ہیں نا سویرے ٹھیک ہو جاؤں، اس طرح نہ کریں، اپنی زندگی سمیٹ کے، ٹانگوں کو، ہاتھوں کو، زبان کو، آنکھوں کو، روح کو باندھ کے اچھی طرح جکڑ کے، پوری طرح باندھ کے نا اسے تو پھینک دے نبی پاک کے قدموں، اور جو حضور کے فیصلے ہیں وہ کرنا شروع کر دیں، نہ اپنی مرضی سے ہاتھ ہلائیں، نہ پیر ہلائیں، نہ آنکھیں کھولیں، نہ زبان کھولیں، حضور کی غلامی میں پھینک دیں۔ پھر جسم مر جائے گا، روح زندہ ہو جائے گا، پھر نفس مر جائے گا، دل زندہ رہے گا، پھر باطنی طور پر آپ بہت آگے نکل جائیں گے، پھر یہ شور شرابے، یہ جو شوق ہے نا آپ کے، یہ بوجھ بن جائیں گے۔ جب انسان روحانی طور پہ تازہ ہو جاتا ہے نا
فوٹو کھنچانے میں مزہ نہیں آتا، فوٹو سے بچنے میں مزہ آتا ہے، میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں۔ پھر اسے بچنے میں، پھر وہ بچتا پھرتا ہے، وہ شہرت سے بچنے والا پیچھے پیچھے رہتا ہے اور دی چاہتا ہے ساری غزلیں اس ظالم کے نام کرے۔ وہ پھر بندہ پھر پیچھے پیچھے ہٹتا ہے، کہتا ہے کسی طریقے سے بچ جاؤں، وہ میرا کام ہو، میرا نام نہ ہے۔ پھر وہ بچت کرتا ہے، پھر وہ سیانہ رہتا ہے، پھر اس کی توجہ رہتی ہے۔ اللہ کے حضور دعا ہے، اللہ سمجھنے کی توفیق